سب عورتوں کو شوق ہوتا ہے ایک ڈیزائنر بننے کا, سب کے اندر ایک ڈیزائنر ہے, وہ اپنی فیملی میں, اپنے فرینڈز میں, سب کو کسی نہ کسی کو ضرور کہیں گے میرے سے کپڑے بنوا لو. منتے کر کے بھی کہہ دیتی تھی کہ مجھ سے بنواتے کیوں نہیں ہے, بنوائے مجھ سے کپڑے. میرا نام زنیرہ عارف ہے, میں بطور ایک فیشن ڈیزائنر 7 سال سے اس انڈسٹری میں کام کر رہی ہوں. ہم دونوں کا ایک ویژن تھا کہ ہم ایک ایسا برانڈ بنائیں جو سب خواتین پہن سکیں. سو یہ ہے کہ ہم نے ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی اس برانڈ کو اسٹارٹ کیا ہے, اور شروع میں ہمیں سب کہتے تھے, ہم نے درزی خانہ کھول لیا ایک, اور سب ہمارے ارد گرد فرینڈز وغیرہ سب نے کچھ انہیں ہنسنا, تو میرے پاس جگہ نہیں تھی, میرے پاس ابھی کوئی ریسورسز نہیں ہے, میں جاب کرتی ہوں, ایک سلائی مشین سے ابھی تو شروع کی ہے. سو فرینڈ آف مائنڈ ٹولڈ می اباؤٹ کپ رنگ, سو وہاں مجھے پتہ چلا کہ ایک بہت چھوٹے بجٹ میں, 5000 بجٹ میں وہ آپ کا شوٹ بھی کر دیں گے, ماڈلس بھی ان کی طرف سے ہوں گی, میک اپ آرٹسٹ بھی ہوگا, آپ نے صرف اپنے کپڑے بھیجنے ہیں, دیٹس آل. سو وہ ایک بہت بڑی اپرچونیٹی لگی کہ کوئی کھپ نہیں ہے, کیونکہ ویسے شوٹ کرنے جاؤ تو 50,000 سے نیچے, 1,00,000 سے نیچے تو کوئی بات ہی نہیں کرتا, تو ابھی اتنی تو ہماری جیب ہے نہیں, لیکن یہ کہ یہ ایک اچھا پلیٹ فارم تھا کہ وہ ہوم بیسڈ بزنسز کو پروموٹ کریں. وہ خواتین جو گھر سے اپنے فیشن ڈیزائننگ کا کام کر رہی ہیں, ان کے پاس اپرچونیٹی جو ہے ایکسپینڈ کرنے کی زیادہ نہیں ہوتی, ان کے پاس میکسیمم ان کے واٹس ایپ گروپس ہوتے ہیں, فیس بک گروپس ہوتے ہیں یا انسٹا پیج ہوتا ہے, وہاں سے ان کے پاس اتنی آؤٹ ریچ نہیں ملتی جو کہ ایک بڑا پلیٹ فارم کو دے سکتا ہے. دوسرا یہ کہ ہم اس کے علاوہ جو خواتین جو گھر سے باہر نہیں کام کر سکتی وہ الاؤڈ نہیں ہیں, ان کو بھی ہم اپرچونیٹی دے رہے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو سکتی ہیں, وہ فیشن ڈیزائنرس کو ریفر کر سکتی ہیں, اینڈ وی ول پے دیم اے کمیشن آن ایچ ریفرنس دیٹ دے پرووائڈ ٹو اس. اگر آپ ایک جوڑا بنانے جائیں, اپنے لیے بھی بنانا ہو, تو 20-25,000 کا جوڑا ہے, آپ کو اس میں کیا ہی بچے گا, اور جو اپنے گھر کے لوگ ہوتے ہیں وہ کہیں گے مفتی بنا دو, تو وہ آپ کو ویسے ہی کہیں گے 20,000 بس ہے, تو خون پسینہ سب کچھ ڈال دو اور اس کو بنا دو, اور اس میں بچنا آپ کو صرف 1,000 روپیہ ہوتا ہے, اس کا آپ میک ڈونلڈس کا برگر کھا لیں گے اور کچھ نہیں ملتا. جیسے کہ گھر میں ہی کئی خواتین کو یہ ایشو فیس کرنا پڑتا ہے, کیونکہ گھر کے ہی لوگ ان کو ڈسکریج کر رہے ہوتے ہیں کہ تم نہیں کر سکتی, تو ہم نے ایک کیمپین اسٹارٹ کی ہے, اس کا نام ہم نے دیا ہے کہ میں کر سکتی ہوں, تاکہ ایک خاتون کے اندر ایک کانفیڈنس پیدا ہو کہ اس کے پاس ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو ان کو اس طرح سپورٹ کر رہا ہے کہ وہ اپنے آپ میں فیل کر سکتی ہیں ایک اعتماد کہ ہاں ان کے اندر یہ کوالٹی ہے, ان کے اندر یہ ٹیلنٹ ہے کہ جس کے بنا پر وہ کوئی بھی کام کر سکتی ہیں. پہلے سال میں نا تو مارجن بھول جانے چاہیے, کیونکہ فیملی کو لگے گا کہ آپ جیسے اس بزنس میں جائیں گے آپ اگلے مہینے بہت ڈھیروں پیسہ گھر لے کر آ جائیں گے, ایسا نہیں ہونا, آپ کو بہت اس کے لیے کنسسٹنٹ رہنا ہے, آپ کو لگے گا کہ ہم اتنے بڑے دریا میں وہ ایک چھوٹی سی مچھلی ہیں تو ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں, بٹ آپ نے وہ اپنی سٹینڈنگ بنانی ہے خود.